बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, शहबाज शरीफ आज जब सेशन अदालत में पेश हुए तो आज पेशी के मौके पर उन्होंने FIA पर हिरासा करने का इल्ज़ाम आयद किया। उन्होंने कहा कि जब वो FIA में पेश हुए तो उनसे बेहुदा गुफ्तगू की गई, उनके साथ बदतमीज़ी की गई। जब उनसे बर्दाश्त ना हुआ, उन्होंने पूछा कि मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो आगे से FIA के जो अफसरान हैं वो ऊंची ऊंची आवाज़ में हंसते रहे और उनका मजाक उड़ाते रहे। ये इल्ज़ाम लगा रहे शहबाज शरीफ। इस इल्ज़ाम के जवाब में तफ्तीशी इदारा कह रहे कि जनाब ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि तफ्तीशी टीम शहबाज शरीफ को मियाँ साहब करके पुकारती रही। और बाज़ जगहों पर तो ये भी रिपोर्ट हुआ है कि वो मुस्तकबिल का वज़ीर आज़म भी कहते रहे शहबाज शरीफ को। तफ्तीशी टीम ने कहा कि हम जब इनसे सवालात के जवाबात ले रहे थे तो संजीदा सवालों के गैर संजीदा जवाब दे रहे थे, गैर मुतल्लिका जवाब दे रहे थे शहबाज शरीफ, और साथ ही साथ ये भी कह रहे थे कि उनके ये जो जवाब है इन्हें पब्लिक ना किया जाए। बहरहाल सेशन अदालत ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की अबूरी जमानत में 2 अगस्त तक तौसी करने के साथ साथ FIA को हिरासा करने से भी रोक दिया है। इसी मामले पर हम बात करेंगे प्रोग्राम के आगाज़ में। हबीब साहब, ये क्या मामला है? मतलब FIA ने इतनी बदतमीज़ी की शहबाज शरीफ से कि वो ये मामला अदालत तक लेकर चले गए। मुझे ऐसे लगता है उम्मे रुबाब के जैसे कहीं मिसअंडरस्टैंडिंग है। उसकी वजह यह है कि FIA काफ़ी ज़िम्मेदार इदारा है और आपको याद होगा कि इस तरह की एक जब 2017 में ये तफ्तीश 2016 और 17 में तफ्तीश जारी थी तो हुसैन नवाज़ की एक तस्वीर आई थी जी तफ्तीशी कमरे में से, तो उस तस्वीर ने JIT की हैसियत को बड़ा डैमेज किया था। तो इस तरह कोई काम करे कि कोई सीनियर अफसर या कोई तफ्तीशी अफसर, और वो भी शहबाज शरीफ की सतह के जो साबिक वज़ीर आला है, पाकिस्तान के कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है, उनके साथ कोई हल्की बात भी करे तो ये गुमान करना भी मुश्किल है, इल्ला ये कि किसी को सख्ती से हदायत हो कि जनाब आपने तो तंग करना है। तो मेरा ये भी, यानी जिस वाज़े लफ्ज़ों में जिस तरह उन्होंने तरदीद की FIA ने, तो मुझे ऐसे लग रहा है कि कहीं तबाह नाजुक जो शहबाज शरीफ साहब की थी उस पर कोई बात गरां गुजरी है। अच्छा जी, वज़ीर आज़म तक कह दिया। मुझे रिपोर्ट हो रहा है कि FIA की जो टीम है वो तो वज़ीर आज़म भी कहती रही है उन्हें मुस्तकबिल का, फिर भी इतना गुस्सा कर गए। देखिए, दोनों बातें गलत हैं। अगर तो FIA की टीम उनकी किसी बात के ऊपर कोई ऊंची ऊंची हंसती रही या कोई एक पागल खाने टाइप कोई माहौल था जिसमें सवाल कोई पूछा गया और आगे से किसी शख्स ने रोना शुरू कर दिया और हंसना शुरू कर दिया, तो ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए। कानून की खिलाफ वर्जी है। कानून की खिलाफ वर्जी क्या, ड्यू प्रोसेस की है, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की है, हमारे डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल्स की है। FIA कोई आजकल इदारा नहीं बना, ये तो NAB की तरह भी नहीं है जो कि जिसकी 20 साल पुरानी तारीख हो। FIA 1974 का बना हुआ इदारा है। और अगर वो शहबाज शरीफ साहब को FIA के अफसरान अगर मुस्तकबिल का वजीर आजम कहते रहे हैं तो वो भी गलत है। FIA का क्या काम है कि किसी को कहे कि रिपोर्ट हो रहा है कुछ मैं कह रहा हूं कि जो दोनों बयानात की जो एक्सट्रीम्स है, FIA का क्या काम है कि किसी बंदे को कहे कि वो तुम मुस्तकबिल के वजीर आजम हो और देखें जी फिर हमारे साथ तो देखें हम भी आपके, दोनों काम गलत हैं। FIA का काम है कि हबीब अकरम साहब आए, मैं आऊं, आप आए, शहबाज शरीफ साहब आए, जो मुतल्लिका सवाल है वो पूछें और उससे गैर जरूरी बात ना हो। तफ्तीश हो रही है, अब असल मामला है क्या और ये सारा वाकया क्या हुआ ये जानेंगे। वजीर आजम के मुशीर दाखिला और एहतसाब शहजाद अकबर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शहजाद अकबर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आप ही बता दीजिए अब असल वाकया है क्या, गुस्से में कौन आ गया तफ्तीश के दौरान, मियां साहब, शहबाज शरीफ साहब, या फिर FIA के अफसरान ने सवालात ही उनसे ऐसे किए? देखिए जी, मैं तो आज मीडिया पे ही सुना कि अदालत में जाके कोई इस वाक़े के 8-10 दिन बाद शहबाज शरीफ साहब ने कोई शिकायत की अदालत में कि उन्हें हरासा किया गया या वहाँ पे कुछ लोग हंसे। तो मेरी इत्तला के मुताबिक तो ऐसी हरगिज़ कोई बात नहीं है। बड़े इज़्ज़त एहतराम के साथ, चाहे वो शहबाज शरीफ हों या कोई भी हों, जो इंटरव्यूज़ होते हैं और स्पेशली हाई प्रोफाइल केसेस में वो पूरी टीम बैठी होती है। इसमें भी कोई तकरीबन 13-14 के करीब FIA की टीम थी जिसमें इन्वेस्टिगेटर्स थे, डिप्टी डायरेक्टर, एडिशनल डायरेक्टर और डायरेक्टर भी वहाँ मौजूद थे। उन्हें चाय और कॉफ़ी वगैरह भी पूछी गई, पेश की गई और सर कह के मुखातिब किया गया। तो इसके बाद मैं समझता हूँ हरासा करने का इल्ज़ाम तो कुछ स्पेसिफिक होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात है वो कह रहे हैं हंस रहे थे, मैं वो गलत सवाल पूछ रहे थे, बार बार पूछ रहे थे, और वो फिर जब मैंने उन्हें कहा कि आप मेरे साथ ऐसा क्यों सलूक कर रहे हैं तो उन्होंने हंसना शुरू कर दिया। देखें, हंसने के ऊपर तो मैंने तो बल्कि इस इंटरव्यू के बाद जो आज शिकायत आई थी उसके बाद दोबारा पूछा
डायरेक्टली पूछा एफआईए के लोगों से, तो उन्होंने कहा जी ऐसा तो कोई वाकया नहीं है। शायद उनकी तरफ से आज एक प्रेस रिलीज में क्लैरिफिकेशन भी दी गई हंसने की बात। जहां तक सवाल की बात है, तो ये शहबाज शरीफ साहब का शायद तीसरा इंटरव्यू था इसी केस के अंदर। पहले एक दफ़ा उनको कोर्ट की परमिशन के साथ जेल में इंटरव्यू किया गया, उसके बाद उन्होंने कहा मैं मशवरा करके और बात पूछ के बताऊंगा, फिर दूसरा इंटरव्यू हुआ और अब ये तीसरा इंटरव्यू था। इस दफ़ा इंटरव्यू से पहले रिटन सवालनामा शहबाज शरीफ साहब को भिजवाया गया, जिसके अंदर तमाम वो सवाल जो एफआईए पूछना चाहती थी वो दिए गए, और मेन मकसद तो एफआईए का था कि इन तमाम सवालों का जवाब मिल जाए या इसके ऊपर इनका वर्जन आ जाए जो एक कोई सवालों के जवाब का हो। ये ज़रूर है कि शहबाज शरीफ साहब इन तमाम सवालों का, ये बेसिकली फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन से मुतल्लिका सवालात हैं, और उन ट्रांजैक्शन से मुतल्लिक चूँकि उन ट्रांजैक्शंस का ताल्लुक भी शहबाज शरीफ साहब से है, तो उसका वो जवाब कोई स्पेसिफिक नहीं दे पा रहे, और तफ्तीशी टीम ज़रूर तफ्तीश के दौरान अपने सवाल रिपीट करती है, दोहराती है। लेकिन मिर्ज़ा साहब, अगर वो ये कहते हैं कि मुझे इस सवाल का नहीं पता, मुझे इसका सवाल का जवाब नहीं आता, मेरे बेटे से पूछ लिया जाए या मेरे बेटे को पता है क्योंकि मैं तो सियासत में बिजी रहता हूँ, तो क्या ये एक काबिल कबूल जवाब नहीं है शहबाज शरीफ साहब को सामने रखते हुए? देखिए, दो चीज़ें हैं। एक तो ये है कि अगर तो चीज़ सिर्फ उनके बेटे से मुतल्लिका हो तो ज़रूर उनके बेटे से पूछा जाना चाहिए। अच्छा। जो सवालात इनसे पूछे गए थे उसका ताल्लुक, मुझे उस एग्जैक्ट सवाल जिस तरह आपको नहीं पता, मुझे भी उतने तफसील से नहीं पता क्योंकि तफ्तीशी टीम करती है। जी। लेकिन जो मुझे बताया गया है कि उन सवालात का ताल्लुक शहबाज शरीफ साहब से भी था, और अपने हिस्से तक का जवाब देना जो है वो तो उनको देना चाहिए। देखिए, जब किसी को क्वेश्चन किया जाता है उसके पास ये बिल्कुल ऑप्शन होती है, वो कहे जी कि मैं जवाब नहीं देना चाहता, तो ठीक है, वो जवाब नहीं देना चाहेंगे, तो अब चूंकि वो 3 दफ़ा उनसे पूछ चुके हैं, तो उनका यही सवाल का जो जवाब है वो दर्ज कर लिया जाएगा उनके वर्जन के तौर पे। लेकिन तफ्तीश में स्पेशली जहाँ पे फाइनेंशियल क्राइम होता है या फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होती हैं, हर नया एविडेंस जो है वो मुल्ज़िम से कन्फ्रंट कराना बड़ा ज़रूरी होता है, ताकि उसका वर्जन उसके ऊपर हो और हर दफ़ा उसको मौका मिले कि वो उस चीज़ को एक्सेप्ट करता है या रिजेक्ट करता है। तो इसलिए जो भी आप देखिए नए डॉक्यूमेंट आएंगे, कोई नया बैंकिंग रिकॉर्ड आता है, कोई नया फेक अकाउंट पता चलता है, तो वो ज़रूर शहबाज शरीफ साहब को एक दफ़ा कन्फ्रंट किया जाएगा कि जी ये चीज़ है, इसके ऊपर आपका क्या वर्जन है। वो दोहरा सकते हैं कि जी सलमान से पूछ लें या हमजा से पूछ लें, मुझे नहीं कोर पता। सवाल कौन सा है जो पूछते हैं आप तो उन्हें बुरा लगता है या उसका वो जवाब नहीं देते? जाहिर है वो कोई एक बुनियादी सवाल तो होगा ना। देखिए, एक बुनियादी सवाल तो इसके अंदर बड़ा ज़रूरी है। वो बुनियादी सवाल जो है वो ये है कि ये जो तकरीबन इनकी 2 शुगर मिलों के अंदर 14 से ज़ायद उनके अपने मुलाजमीन, जो मिल के मुलाजमीन हैं, कोई पीएन है, कोई टी बॉय है, कोई असिस्टेंट मैनेजर है, कोई कैशियर है, उनके नाम के ऊपर अकाउंट्स और कंपनीज बनी हुई हैं जिनके अकाउंटों में अरबों रुपए की ट्रांजैक्शन हो रही है। अब उन ट्रांजैक्शन में से कुछ ट्रांजैक्शन ऐसी हैं कि जब उनको ट्रेस बैक किया जाता है तो उन लोगों का ताल्लुक सियासत से या किसी न किसी सरकारी काम से निकलता है। उन चीज़ों के ऊपर जब कन्फ्रंट किया जाता है शहबाज साहब को, तो उसके ऊपर वो गुस्से में आ जाते हैं और ये कहते हैं जी कि मुझसे आप ऐसे सवाल ना करें। अब बात ये है, देखिए, अगर आप एक बंदे का वर्जन लेते हैं, मेरा अकाउंट है, मेरे अकाउंट के अंदर हबीब साहब आपने पैसे जमा करा दिए, एफआईए आपसे तो पूछेगी कि हबीब साहब आपने शहजाद साहब को क्यों पैसे जमा कराए। आप जो भी वर्जन जमा कराएंगे उस वर्जन को फिर मुझसे क्रॉस चेक किया जाएगा, जी आपका इसके ऊपर क्या कहना है। तो यहाँ भी किस्सा कुछ ऐसा है कि कुछ लोग जो इनकी पार्टी में थे, जिनको टिकट्स भी मिले, उन्होंने बजरिया चेक इनके बेनामी अकाउंटों के अंदर पैसे जमा किए थे। उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा तो ये तो पैसे हमने पार्टी फंड में दिए थे। अब पार्टी फंड के पैसे एक शुगर मिल के बेनामी अकाउंट में कैसे आ गए, ये सवाल तो उनसे कन्फ्रंट करना बनता है, और इस सवाल के ऊपर गुस्से में आ जाते हैं। ठीक। शहजाद साहब, ये बताइए कि क्या इन इंटरव्यूज़ की, इन इन्वेस्टिगेशंस की कोई कोई इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड भी एफआईए मेंटेन रखती है आइंदा के लिए, जिससे ये चीज़ें वेरीफाई हो सकें कि वाकई कोई इस तरह की बात है या नहीं है? कोई इसकी ऑडियो रिकॉर्डिंग्स होती हैं क्या? एसओपीज़ के अंदर कोई इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग की जाती है तफ्तीश की इंटेग्रिटी को मेंटेन करने के लिए? देखिए साथ, अगर आप, आई थिंक बिकॉज मैं आपको सुन नहीं सही तरह से पा रहा, आप शायद पूछ रहे हैं कि कोई रिकॉर्डिंग होती है, तो देखिए इस वक्त हम एफआईए के अंदर ये फैसिलिटी इंस्टॉल कर रहे हैं कि जितने इंटरव्यूज़ हैं उनको रिकॉर्ड भी किया जाए, ताकि एक तो वो रिकॉर्ड का हिस्सा रहें और दूसरा इस किस्म के कोई इल्ज़ामात हों
تو وہ بھی ان کا کلا کما ہو سکے کہ اگر کسی کو ہراساں کیا گیا ہے، کسی آرڈنری کیس میں بھی ہو سکتا ہے، میں نہیں سمجھا شہباز شریف صاحب کو ہراساں کیا جا سکتا ہے۔ ان کو باقاعدہ آج ایف آئی اے کی طرف سے کلیریفیکیشن بھی آئی ہے کہ لیڈر آف اپوزیشن کہہ کے مخاطب کیا گیا، سر کہہ کے مخاطب کیا گیا، تو اس میں ہراسگی کا سوال نہیں ہوتا۔ لیکن عام سائلوں کے کیسز کے اندر بھی یہ ویڈیو ریکارڈنگ بڑی ضروری ہے، اور اس کے لیے ہم انسٹال تقریباً تمام ہمارے جو بڑے شہروں کی فیسلٹیز ہیں جی وہاں پہ انٹرویو رومز بنا رہے ہیں، جس میں یہ عمل جاری ہے ویڈیو کیمراز لگانے کا، اور اس کا پورا ایک ریکارڈ ہوگا انشاءاللہ، جہاں سے یہ بالکل بات ثابت ہو جائے گی۔ ہم تو عدالت کے سامنے رکھ دیں گے جی کہ یہ ان کا انٹرویو ہوا تھا، یہ ان سے سوال پوچھے تھے۔ اور اب ویسے فائنینشیل کیسز کے اندر ایف آئی اے بھی ہے اور نیب بھی ہے، یہ پیشگی آپ کو ریٹن کوسچنز دے دیتی ہے تاکہ ملزم وہ اپنی تیاری کر کے آئے۔ یہ مرزا صاحب آپ نے بڑے اب دلچسپ پوائنٹ پہ آ گیا، یہ بتائیے آخر نیب کو یہ کیس کیوں نہیں دیے جا رہے اور ایف آئی اے اچانک سرگرم کیوں ہو گئی ہے؟ کیا آپ کی گورنمنٹ کا بھروسہ نیب پہ نہیں رہا، یا آپ ڈائریکٹ تفتیش پر نظر رکھنا چاہتے ہیں؟ کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں، میں اس کا یہ بڑا مناسب سوال ہے، اور یہ سب لوگوں کے ذہن میں ہوگا، اور اس سوال کو لے کے میں یہ سمجھتا ہوں شہباز شریف صاحب کی طرف سے کافی زیادہ کنفیوژن بھی پھیلائی جا رہی ہے۔ دیکھیے، یہ دو ڈیفرنٹ ٹرانزیکشنز ہیں اور جورسڈکشن میں مختلف چیزیں آتی ہیں۔ اس وقت جو کیس ہے شہباز شریف صاحب کا ایف آئی اے کے سامنے، وہ شہباز شریف اور سلمان شہباز، حمزہ وغیرہ جو کہ ڈائریکٹرز ہیں، شیئر ہولڈرز ہیں دو بڑی شوگر ملوں کے، ایک العربیہ اور دوسری رمضان شوگر مل، یہ ان کے اکاؤنٹس کے جو بے نامی ٹرانزیکشنز ہیں اور منی لانڈرنگ ہے، اس کا کیس ہے۔ منی لانڈرنگ پر سے اگر صرف منی لانڈرنگ ہے تو یہ جورسڈکشن ہے ایف آئی اے کی، جہاں پہ پبلک آفس ہولڈر آ جاتا ہے اور اس کی جاب سے متعلقہ کوئی چیز ہوتی ہے تو وہ نیب کرتی ہے۔ اب نیب میں جو اس وقت مقدمہ عدالت میں بھی داخل ہے اور اس میں 12 گواہ بھی ہو چکے ہیں، وہ مقدمہ ہے ایسٹس بیونڈ نون سورس، اور سیکنڈ ہے اس میں منی لانڈرنگ۔ وہ شہباز شریف صاحب اور ان کے بچوں کے ذاتی اکاؤنٹس کے اندر جو ٹی ٹی کے ذریعے منی لانڈرنگ ہوئی ہے، جس سے ان کے اثاثوں میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے، اس کا مقدمہ ہے۔ جی وہ ایک 9A5 نیب کا مقدمہ ہے۔ یہاں پہ مقدمہ ہے بے نامی اکاؤنٹوں کا، فیک اکاؤنٹس کا۔ اچھا، اب یہ بالکل ویسا لیکن مرزا صاحب، یہ بھی بے نامی اکاؤنٹس بھی ایفیکٹولی تو ان کے ایسٹس بیونڈ مینز کے اندر نہیں فال کر جاتے؟ نہیں، یہ دونوں کیس الگ ہیں نا۔ اگر تو یہ دونوں کیس ایک ساتھ ہوتے تو ان کو تو بینیفٹ مل جانا تھا کہ وہ جا کے کہتے جی ڈبل جیپٹی ہو رہا ہے۔ جی جو ٹرانزیکشنز ان کے 7 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز ہیں شہباز شریف صاحب اور ان کے بچوں سلمان، شہباز اور حمزہ کے اکاؤنٹس میں 7 ارب روپے کا اضافہ ہوا ہے، جس کی وجہ صرف ٹی ٹی ہے جو ڈائریکٹلی ان کے ذاتی اکاؤنٹس میں گری ہے۔ اس میں ان کی فرنٹ بے نامی ان کمپنیوں کا ذکر نہیں ہے جو یہ ہیں۔ یہاں پہ ایلیگیشن یہ نہیں ہے، یہاں پہ ایلیگیشن یہ ہے کہ یہ 14 کے قریب اکاؤنٹس ہیں جس میں 25 ارب روپیہ 3-4 سالوں کے عرصے میں ٹرانزیکٹ ہوا ہے۔ یہ 14 اکاؤنٹ ہولڈرز جو ہیں سارے کے سارے ان دو شوگر ملوں کے لوور لیول کے ملازمین ہیں، اور ان کے اکاؤنٹس جو ہیں یہ فیک اور بے نامی کے ضمن میں آتے ہیں۔ اور یہ مقدمہ جو ہے وہ فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ، یعنی کہ جو ادارہ ہمارا پاکستان کا بینکنگ نظام کے اندر سسپیشس ٹرانزیکشن رپورٹس جنریٹ کرتا ہے، جہاں پہ اسے کوئی بھی چیز لگتی ہے کہ جہاں پہ منی لانڈرنگ ہو سکتی ہے، اس کی رپورٹ کی بنیاد کے اوپر ایف آئی اے کو ریفر ہوا ہے، اور ایف آئی اے نے پھر اس کا مقدمہ آگے کیا ہے۔ تو یہ دونوں بھی زمان سیم ہیں، طریقہ واردات سیم ہے، لیکن سبجیکٹ ڈیفرنٹ ہے۔ اچھا مرزا صاحب، بار بار نام آ رہا ہے سلمان شہباز کا، اگر حمزہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ میرے بھائی سے پوچھیں اور شہباز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے بیٹے سے پوچھیں، تو کیا ان کے یہ بیانات سلمان شہباز کو ملک میں واپس لانے کے لیے کسی قانونی کارروائی کا پیش خیمہ ہو سکتے ہیں یا بنیاد بن سکتے ہیں؟ دیکھیے، بالکل ہم تو آلریڈی ہم نے سلمان شہباز کی ایکسٹریڈیشن ریکویسٹ فائل کی ہوئی ہے برطانیہ کے ساتھ۔ میری اطلاع کے مطابق سلمان شہباز صاحب اس وقت برطانیہ میں بڑے مزے سے امیگریشن سٹیٹس لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ آف کورس جو پروسیس ہے امیگریشن کے جو ایکسٹریڈیشن کا ہے وہ تو انیشیٹ ہم کر چکے ہیں۔ یہ تمام بیانات، یہ تمام ثبوت آلریڈی گورنمنٹ آف پاکستان شیئر کر چکی ہے برطانوی حکومت کے ساتھ۔ اب وہ جو ایکسٹریڈیشن کا ایک لینتھی پروسیس ہے وہ اس میں سے گزر رہا ہے۔ اصل میں دیکھیے حبیب صاحب، سب سے بڑا مسئلہ یہ رہا ہے، آپ پچھلے 2 دہائیوں میں دیکھ لیجئے کہ جو ہائر آفس ہولڈرز ہیں ان کی جو کرپشن کے کیسز ہیں، اس میں 1-2 ملزمان اٹھ کے بھاگ کے چلے جاتے ہیں، باہر کے کسی ملک میں بیٹھ جاتے ہیں، اور وہ پھر جو
شہزاد صاحب وقت کی تھوڑی سی قلت ہے, ایک چھوٹا سا اینڈ میں سوال بتائیے گا کہ آپ کی حکومت جب آئی تھی تو یہ ایک بڑا بنیادی اس کا فیسٹ تھا کہ ہم باہر سے لوٹی ہوئی دولت بھی اور لوگوں کو بھی واپس لے کے آئیں گے. ہاں قانون کے اندر بہت پیچیدگیاں, ایک بڑا پروٹریکٹڈ ایکسٹریڈیشن کا پروسیس ہے. اس پچھلے 3 سال میں آپ نے کیا کوشش کی کہ برطانیہ اور 2-3 اس طرح کے ممالک ہیں, برطانیہ, یو اے ای جیسے ممالک جہاں پہ لوگ زیادہ تر ہم کہتے ہیں کہ مفرور ہو کے چلے جاتے ہیں, کہ ان کے ساتھ ہماری کوئی میوچول ٹریٹی ہو جائے ریٹرن آف انڈیویجولز کی, اس کے اوپر کوئی کاروائی ہو رہی ہے تاکہ لانگ ایکسٹریڈیشن پروسیس نہ کرنا پڑے؟ جی بالکل ہو رہی ہے. دیکھیے اس پہ تو ہم نے 2 پیراؤں میں کام کیا ہے. برطانیہ کے ساتھ ہمارا جو ایکسٹریڈیشن ٹریٹی کا ٹیکسٹ ہے وہ فائنلائز ہو چکا ہے. ہماری کوشش ہے کہ وہ جلد ہو جائے. اس میں دونوں ملکوں نے فائنلائز کر دیا یا صرف ہم نے کیا؟ نہیں, دونوں طرف سے. برطانیہ تو آلریڈی ہمارے ساتھ ٹیکسٹ فائنلائز کر چکا تھا. برطانیہ کے ساتھ ایکسٹریڈیشن میں ہمارے ہاں سب سے بڑا مسئلہ سزائے موت کا تھا, تو ہم نے وہ ایکسکلوڈ کر دیے ہیں وہ آفینسز جس میں سزائے موت ہو سکتی ہے. باقی جو آفینسز ہیں ان کے اندر ایکسٹریڈیشن ہو سکے گی اس معاہدے کے تحت. تو ابھی وہ بالکل فائنل مراحل میں ہے. کووڈ کی وجہ سے اور برطانیہ میں کچھ پولیٹیکل انسرٹینٹی اور بریگزٹ کے معاملات کی وجہ سے وہ تھوڑا سا سلو ہو گیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو انڈیویجول کیسز ہیں ان کو بڑی تیزی سے ہم پرسو کر رہے ہیں. برطانیہ بھی ہمارے ہاں سے بہت سارے لوگ ایکسٹراڈائٹ کرانا چاہتا ہے, اور ابھی ہم ان کیسز کے اوپر ان سے یہی بات کر رہے ہیں کہ یہ 2 وے ٹریفک ہوگی, 1 وے نہیں ہوگی. کہ برطانیہ آلریڈی 4 لوگ پاکستان سے ایکسٹراڈائٹ کرا چکا ہے. آج تک پاکستان کا کوئی شخص برطانیہ سے ایکسٹراڈائٹ نہیں ہوا, اور ہماری ہر میٹنگز کے دوران, انٹریکشن کے دوران ہم یہ چیز ان کے ساتھ ہائی لائٹ کرتے ہیں, اور بڑے سینئر ہائیسٹ لیول پہ اس چیز کو اٹھایا گیا ہے. اور میں آئی ایم ویری ہوپ فل کہ انشاءاللہ یہ کوئی نہ کوئی اس کے اندر اچھی پیش رفت ہوگی. لیکن یہ ایک چیلنج ضرور ہے کہ اسپیشلی برطانیہ میں, کیونکہ وہاں کا قانون بڑا پرو امیگریشن ہے, پرو اسائلم ہے, تو بہت سارے لوگ اس مقصد کو ڈیفیٹ کرنے کے لیے مختلف جو لیگل آپشنز ان کے پاس موجود ہوتے ہیں اس سے وہ ڈیلے کر لیتے ہیں, اور اس ڈیلے کا فائدہ پھر ملزمان کو ملتا ہے. بہت شکریہ. مشیر داخلہ و احتساب شہزاد اکبر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک کے بعد افغانستان کی صورتحال پر بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. افغانستان کی صورتحال پر پاک فوج نے 2 ٹوک موقف دیا ہے. ڈی جی ISPR کیا کہہ رہے ہیں آپ کو دکھاتے ہیں. حبیب صاحب, وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی جن کوششوں کا ذکر کر رہے ہیں جو ہم کرنے جا رہے ہیں, ساتھ ہی ساتھ آج جو پاک فوج نے موقف دیا ہے کہ ہم اس معاملے کو حل کرانے کے لیے ایک حد تک جا سکتے ہیں, ہم افغانستان امن عمل میں ضامن نہیں. دیکھیے بہت ہی اچھی بات ہے کہ آج ان دونوں بیانات کو اگر آپ ملا کے دیکھیں تو اس میں آپ کو پاکستان کی پالیسی شیپ اپ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. چند دن پہلے تک جب آپ لوگوں سے بات کر رہے تھے تو ایسا لگ رہا تھا کہ پاکستان میں کہیں کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے, اور اس بات کا اظہار میں اس پروگرام میں بھی کر چکا ہوں. لیکن اب اگر آپ یہ دونوں بیانات دیکھیں, ڈی جی ISPR کا اور اس کے بعد وزیر خارجہ کا, تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اب ایک پالیسی ہے. اس کی وجہ اب شاید یہ بھی ہو سکتی ہے کہ افغانستان کے اندر صورتحال بہت نازک ہو گئی ہے. اگر آج کی آپ خبر دیکھیں تو اس میں جمعیت اسلامی کے جو سابق گورنر ہرات کے وقت اسماعیل خان, انہوں نے کہا ہے کہ میں طالبان کا مقابلہ کرنے کے لیے ہرات میں اپنے جنگجو اکٹھے کر رہا ہوں. اس کے بعد وہاں پہ اگر طالبان کو دیکھیں, انہوں نے ایران کے ساتھ بارڈر کی جو ترگنڈی چیک پوسٹ, جو پوسٹ ہے جہاں سے ٹریڈ ہوتی ہے, اس پہ قبضہ کر لیا ہے. اسی طرح تاجکستان کے ساتھ بھی وہاں پر انہوں نے جو کسٹم جہاں سے ٹریڈ ہوتی ہے اس پہ بھی قبضہ کر لیا. تو گویا حکومت کی آمدنی کا جو اہم ترین حصہ ان دونوں کو ملائیں تو تقریباً $28 ملین روزانہ ان کو ملتے تھے, تو اب ان پہ انہوں نے قبضہ کر لیا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ حکومت تو کرپل ہوتی چلی جا رہی ہے. اور اسماعیل خان جو پہلے حکومت کے ساتھ تھے, اگر وہ خود جنگجو لے کے میدان میں آ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے حکومت کا ساتھ پریکٹیکلی انہوں نے بھی چھوڑ دیا ہے. تو اب ہم ایک خانہ جنگی کے دہانے پر کھڑے ہوئے ہیں. تاجکستان کے اندر لوگ جا رہے ہیں, ایران کے اندر لوگ جا رہے ہیں, ہمارے اندر لوگ 10 لاکھ تک لوگوں کے آنے کا, یعنی مہاجرین کا خطرہ ہے کہ اگر وہاں پہ خانہ جنگی ہوتی تو ہمارے اندر آتا ہے. تو لہٰذا اب ہمیں ایک پالیسی نظر آ رہی ہے کہ ہم کیا کرنے والے ہیں. اور یہ جو اس کے لیے جو اہم ترین جز ہے وہ ہے جو ہمارے وزیر خارجہ کہہ رہے ہیں کہ وہ باہر جائیں گے, تاجکستان جائیں گے. تاجکستان کے پاؤں میں وہ حرارت پہنچ رہی ہے
کہ جہاں پہ اس کو نظر آئے گا کہ بلوچستان معاف کیجیے گا افغانستان میں معاملات خراب ہیں. اسی طرح ازبکستان براہ راست متاثر ہونے والا ملک ہے. ایران کے ساتھ ہمارے وزیر اعظم نے خود ایران کے صدر سے ٹیلی فون پر بات کی ہے, تو لہٰذا ایک ماحول جو ہے بنتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے جب اوریجنلی یہ بات چلی تھی تو اس وقت ایک 6+2 کا ایک کانسیپٹ آیا تھا کہ ہم چھ جو پڑوسی ہیں ان کے ساتھ امریکہ اور روس کو ساتھ ملائیں تو ہم ایک مشترکہ صورتحال کے مشترکہ کوئی نتیجے پر پہنچے. تو اگر امریکہ اور روس نہیں بھی ساتھ ملتے تو کوئی مسئلہ نہیں, ہم 6 پڑوسی اگر ساتھ مل جاتے ہیں, ایک متفق کا فارمولا اپناتے ہیں, اور تو طالبان بھی اس کو ماننے پہ مجبور ہو جائیں گے اور الٹیمیٹلی جو اشرف غنی گورنمنٹ ہے وہ بھی ماننے پہ مجبور ہو جائے گی. اور پھر جو اشرف غنی اینڈ کمپنی نے جو پاکستان کی طرف توپوں کا رخ کر رکھا ہے اس سے بھی وہ بھی میرا خیال ہے کہ ان کے توپوں میں ان کے گولوں میں بھی پانی پڑے گا کہ وہ بھی چلنے کے قابل نہیں رہیں گے, کہ پاکستان سب پڑوسیوں کے دوستوں کے مینڈیٹ سے آگے بڑھ رہا ہے, ایک مشترکہ مینڈیٹ سے آگے بڑھ رہا ہے, کوئی اکیلے الحال کوشش نہیں کر رہا. تو میرا خیال ہے کہ ایک پالیسی شیپ اپ ہو رہی ہے. دس از ویری انکریجنگ. سعد, آپ کو بھی لگتا ہے سعد صاحب کہ ڈی جی آئی ایس پی آر اور شاہ محمود قریشی صاحب کا جو بیان سامنے ہے اس کے بعد اب پاکستان کی پالیسی جو ہے افغانستان کو لے کر وہ شیپ اپ ہو رہی ہے؟ دیکھیے, 2 باتیں میرے پرسپیکٹو کے اندر, تو 2 باتیں اس میں ضروری تھیں. ایک یہ کہ جو کہا گیا کہ ہمارے افغانستان کے اندر کوئی فیوریٹس نہیں ہیں, اس جملے کی اگر تھوڑی سی تشریح کی جائے تو یہ واضح ہوتا ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ ہم کسی پرٹیکولر گروہ کو سپورٹ نہیں کر رہے کہ وہ حکومت بنائے, ہم کسی کو اپوز بھی نہیں کر رہے کہ وہ حکومت بنائے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ افغانستان کے فیصلے افغانستان کی عوام, افغانستان کے اندر کی فورسز مل بیٹھ کے کریں. ہماری ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ جنگ کے تھرو نہ کریں, وائلنس کے تھرو نہ کریں, کسی پولیٹیکل سلوشن کے تھرو کریں. اور یہ آئیڈیالوجی پاکستان کی جو اب ریاست کی جو آئیڈیالوجی ہے, یہ عمران خان صاحب کی آئیڈیالوجی 2001 سے یہی ہے کہ کسی پولیٹیکل سلوشن کے اوپر ارائیو کریں. دوسری پارٹ جو ہماری اسٹریٹجی کا مجھے سمجھ آیا وہ یہ ہے کہ جو ہم نے باڑ لگائی ایفیکٹولی اپنے انٹرنیشنل بارڈر پہ افغانستان اور پاکستان کے درمیان میں, وہ اس اینٹیسپیشن میں ہے کہ اگر پاکستان کی یہ وش کہ جی پولیٹیکل سیٹلمنٹ افغانستان کے اندر ایک پیسفل ڈومیسٹک پولیٹیکل سیٹلمنٹ ہو جائے, اگر یہ کسی وجہ سے کامیاب نہیں ہوتا اور خانہ جنگی ہوتی ہے اور انفلکس ہوتا ہے لوگوں کا یا انفلٹریشن کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, تو ہم فزیکلی لوگوں کو روک سکیں. یہ دونوں باتیں نہ تو اسٹریٹجک ڈیپتھ کے ڈاکٹرن والی ہیں جو کہ ایک زمانے کے اندر ہوتا تھا, نہ کسی کی فیور میں ہے, نہ کسی کے اگینسٹ ہے. یہ ان دونوں باتوں سے واضح یہ ہوا کہ پاکستان نہ افغانستان کو کسی تیسری قوت کے خلاف استعمال کرنا چاہتا ہے, لیکن یہ بھی انشور کرنا چاہتا ہے کہ افغانستان کوئی تیسری قوت پاکستان کے خلاف بھی استعمال نہ کرے. یہ 2 جو پلرز ہیں یہ ہماری ایفیکٹولی افغان پالیسی کی بنیاد ہیں. اب جہاں تک یہ بات ہوئی کہ ہم ہمارے جو اوور آل اب سے کچھ عرصہ پہلے سے ڈاکٹر موعید یوسف صاحب اور دیگر لوگ ایک بات کر رہے ہیں, اور وہ یہ ہے اکنامک اور جیو اکنامک سیکیورٹی. بار بار یہ بات ہوتی ہے کہ پاکستان کو جیو اکنامک سیکیورٹی کے بارے میں سوچنا چاہیے, جس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اپنی معیشت اور جغرافیہ کو بیس بنا کے ایک سیکیورٹی پیراڈائم کریٹ کرنا چاہیے جو کہ صرف ملٹری نہ ہو, جس کے اندر اکنامکس ہو, جس کے اندر ٹریڈ ہو, جس کے اندر انویسٹمنٹ ہو, روزگار لوگوں کو ملے, دیگر چیزیں ملیں. اور اس کی اینٹیسپیشن میں افغانستان سے جو پرلی طرف کے ممالک ہیں, جو سینٹرل ایشیا کے ممالک ہیں, تاجکستان وغیرہ ہیں, اس کے ساتھ آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب نے اب سے کچھ عرصہ پہلے کچھ معاہدے بھی سائن کیے, اور کچھ بات بھی ہوئی کہ ہم یہاں پہ ریجنل ٹریڈ کے روٹس کیسے کریٹ کریں گے. چائنا کے پرسپیکٹو سے کچھ اس طرح کی بات ہو رہی تھی کہ پشاور, کابل اینڈ آنورڈز کی ایک ہم روٹ جو ہے موٹر وے یا ہائی وے جو ہے اس کو کنسٹرکٹ کرتے ہیں. اگر پاکستان اس سینٹرل ایشین مارکیٹ کو واقعی سیریسلی فوکس کرے, جو کہ میرا خیال ہے کہ سی پیک کا ایک ایکسٹینشن ہے, تو یہ 2 پرونگ اسٹریٹجی جو بھی بتائی گئی کہ ہم اپنے فزیکل بارڈرز کو پروٹیکٹ کریں اور ڈومیسٹک سولوشن افغانستان کا کوئی پولیٹیکل سولوشن ہی کو سپورٹ کریں, میرا خیال ہے کہ یہ 3 فیسٹس مل کے ایک جیو اکنامک اسٹریٹجی اور یہ 2 جو ہم نے پہلے جو ابھی سٹیٹمنٹس میں بھی ڈسکس کیے, میرا خیال ہے یہ پاکستان کی فارن پالیسی اور اس کے لیے ہم 1991 سے کوشاں ہیں. ہاں بالکل ہے, ہم 1991 سے کوشاں ہیں. ہاں جی, ٹریڈ ایگریمنٹس کے پرسپیکٹو. بریک کی جانب بڑھیں. بریک سے جب واپس آئیں گے تو مریم نواز آزاد کشمیر میں اپنے جلسوں کے دوران ایک بات کر رہی ہیں, اہم بات کر رہی ہیں آزاد کشمیر کے صوبہ بننے کے حوالے سے. اس پر بات کریں اس بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक। मरीम नवाज़ आज़ाद कश्मीर में इंतखाबी मुहिम में बिज़ी हैं, जलसों से खिताब कर रही हैं, लेकिन जलसों से खिताब के दौरान आजकल वो आज़ाद कश्मीर को एक सूबा बनाने के हवाले से एक अहम बात कर रही हैं। वो क्या कह रही हैं, पहले आपको दिखाते हैं। सिलेक्टर्स के साथ साजबाज करके आपका वोट चोरी करके 2018 में कब्जा करके बैठा हो वजीर आजम हाउस के ऊपर, वो क्या जाने आज़ादी क्या होती है। उसने मकबूजा कश्मीर को आज़ादी क्या देनी है, वो तो आज़ाद जम्मू कश्मीर को सूबा बनाने के लिए बैठा हुआ है। मैं शारदा के अवाम के साथ मिल के ये नारा लगाती हूँ, बच्चा बच्चा कट मरेगा, कश्मीर सूबा नहीं बनेगा। हबीब साहब, मरीम नवाज़ जो बात कर रही हैं, उन्हें तो लग रहा है कि एक मुहिम शुरू कर दी आज़ाद कश्मीर को सूबा ना बनाने की। क्या वजह, वो मुखालिफ क्यों है? देखिए, ये मुझे लग रहा है कि थोड़ा आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट चली गई हैं मरीम नवाज़ साहिबा। उसकी वजह ये है कि खुद आपको याद होगा 2015-16 में जब आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन हुए थे तो आज़ाद कश्मीर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो मंशूर लिखा गया था, वो मंशूर लिखा था जनाब मंजूर हुसैन गिलानी साहब ने, जो साबिक जस्टिस थे आज़ाद जम्मू कश्मीर के, और वो PMLN का बड़ा अहम हिस्सा है और उनका बड़ा कंट्रीब्यूशन है सरताज अजीज़ की रिपोर्ट में, बिल्कुल, जो उन्होंने GB के ऊपर लिखी थी कि जिसमें बताया गया था कि आप GB को एक, यानी गिलगित बल्तिस्तान को एक अबूरी सूबे का दर्जा दें। अगरचे वो रिपोर्ट तो बुनियादी तौर पे GB के बारे में थी, लेकिन उसमें जो आखिरी हिस्सा है उसमें ये बताया गया है कि AJK के लिए भी ऐसा ही अरेंजमेंट करना चाहिए। और उसमें सरताज अजीज़ साहब ने ये रिपोर्ट जो थी वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ की बनाई हुई कमेटी थी, और फिर बाद में ये रिपोर्ट ना सिर्फ उनके भी इल्म में है बल्कि उसके बाद फिर शाहिद खान अब्बासी साहब को ऑफिशियली पेश भी की गई थी। तो लिहाजा, और फिर आपको याद होगा कि एक बाकायदा हमारी इस्टेब्लिशमेंट और सब लोग मिल बैठे थे ऑफ द रिकॉर्ड मीटिंग में, जो बाद में रिकॉर्ड पे आ गई थी, जिसमें कुछ आपको पता है कि बातें इधर उधर पॉलिटिकल बातें भी हो गई थी, लेकिन उसके पीछे जो असल मसला था वो GB और फिर AJK के स्टेटस का तयन का था। तो इस वक्त भी जो हमारे जिनका मैं मंजूर हुसैन गिलानी साहब का जो जिक्र कर रहा हूँ, वो तो बड़े मुय्यद हैं। उन्होंने अखबारात में बड़ा तवील सिलसिला मज़ामीन लिखा जिसमें वो ये साबित करते हैं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर की हैसियत को लीगलाइज करने के लिए, पाकिस्तान के साथ एक कानूनी ताल्लुक़ देने के लिए इसका एक सूबा बनना ज़रूरी है। चाहे आप इसको मशरूत सूबा बना दें कि अनटिल दैट टाइम के जब तक आप ये पूरा मसला रिजॉल्व नहीं हो जाता। तो लिहाजा उनका तो ये बड़ा कहना था, और PMLN के अंदर भी एक अग्रीमेंट जनरली मौजूद था। अब मेरे लिए ये ख़बर है कि मोहतरमा जो मरीम नवाज़ साहिबा हैं वो बरसरे आम इसका जिक्र क्यों कर रही हैं, और जो मेरी इन्फॉर्मेशन है कि वहाँ पे कुछ लोग बाकायदा डिस इन्फॉर्मेशन भी ये फैला रहे हैं कि शायद आज़ाद कश्मीर के टुकड़े करके इसको मुख्तलिफ सूबों में जम करने की बात हो रही है। ऐसा तो कभी जिक्र ही नहीं हुआ था। तो लिहाजा आज़ाद जम्मू कश्मीर का सूबा बनना एक टेक्निकल मामला है। इसके ऊपर जनरली एक खुद उनकी पार्टी के अंदर और जनरली भी किसी ना किसी दर्जे में लोग इस पे सोच रहे हैं, लेकिन इस तरह उसको इलेक्शन मुहिम का हिस्सा बना दिया जाए, मुझे लग रहा है कि शायद उनकी पार्टी के अंदर से इंफॉर्मेशन जो मरीम नवाज तक गई है प्रॉबली वो पोल्यूट हो गई है। क्यों चाह रही हैं मरीम नवाज? एक बात वो साथ साथ कर रही हैं कि जी बच्चा बच्चा कट मरेगा लेकिन कश्मीर सूबा नहीं बनेगा। क्यों ना बने कश्मीर सूबा? मुझे तो बिल्कुल ही इस बात की कोई समझ नहीं आई। अच्छा, अगर कश्मीर पाकिस्तान का सूबा नहीं बनेगा तो क्या कभी इस मुल्क में नारा लग सकता है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान? हम जो कहते हैं कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरग है, तो शहरग पाकिस्तान का किसी वक्त सूबा नहीं होगी। बिल्कुल। क्या कश्मीर को जब हम बार बार, जब जम्मू की भी हम बात करते हैं, जम्मू साइड श्रीनगर वाली साइड की भी बात करते हैं कि जी ये हम इसको मानते ही अपना इलाका है, मुतनाज़ा क्यों है? क्योंकि हम कहते हैं कि हमारा इलाका है या एट बेस्ट इंडिपेंडेंट होना चाहिए, भारत कहता है कि उनका पॉलिटिकल मैप जारी और किया। हमने पॉलिटिकल मैप जारी किया। क्या पाकिस्तान का हिस्सा कोई ऐसी जगह बन सकती है जो पाकिस्तान का सूबा ना हो? क्या मरीम नवाज साहिबा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक नई पॉलिसी बता रही हैं कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है, इस वजह से वो हमारा सूबा नहीं बनेगा? क्योंकि पाकिस्तान के दीगर तो सारे हिस्से पाकिस्तान के सूबे हैं या बन रहे हैं या बन जाएंगे। देखिए, अपनी सियासत के अंदर इस तरह की अहमकाना, सॉरी मैं माजरत के साथ ये लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ क्योंकि ये थोड़ी सी है इस तरह की बात। आइन है पाकिस्तान के अंदर और कश्मीर का एक अपना आइन है, उसके अंदर ये लिखा हुआ है
جو کہ بائی دا وے مقبوضہ کشمیر کا بھی ایک اپنا کانسٹیٹیوشن تھا, جو ہم آرٹیکل 370 والی بات کرتے ہیں. اگر مریم نواز صاحبہ اپنے پارٹی میں کسی مناسب وکیل سے بات کر لیں تو ان کو بتا دیں گی کہ ان دونوں آئین میں لکھا ہوا ہے, پاکستان کی سائٹ پہ بھی اور انڈیا والی سائٹ پہ بھی لکھا ہوا تھا کہ کشمیر کے اپنے عوام, ان کی لیجسلیٹو اسمبلی, ان کی کنسٹیٹیوئنٹ اسمبلی جو ہے وہ یہ فیصلہ کر سکتی ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہوں گے یا بھارت کے ساتھ ہوں گے. جموں کشمیر کے آئین میں بھی لکھا ہوا تھا, پاکستان کے آزاد کشمیر کے آئین میں بھی لکھا ہوا ہے. اگر کشمیر کے عوام کل کو یہ فیصلہ کریں کہ ہم پاکستان کا صوبہ بننا چاہتے ہیں, وہ اپنی اسمبلی میں یہ ریزولوشن پاس کریں, تو پاکستان کے آئین کے اندر یہ سپیس ہے کہ ہم ان کو ضم کر لیں. ہم ان کو کہیں کہ جی آپ ہمارا ترمیم کرنی پڑے گی کانسٹیٹیوشن, ہمیں بھی کانسٹیٹیوشن کے اندر ترمیم کرنی پڑے گی, لیکن ہماری ترمیم سے مقصد سالو نہیں ہوگا. پہلے کشمیر کی عوام یہ اپنی اسمبلی کے اندر بات کریں گے, یا جی بی کی عوام اپنی اسمبلی میں بات کریں گے, اور جیسے ہی وہ کر لیں گے تو ہمارے کانسٹیٹیوشن میں سپیس ہے کہ اینی ادر ٹیریٹری دیٹ فرام ٹائم ٹو ٹائم may become part of پاکستان. ہمارے آئین کے اندر یہ سپیس ہے. یہ بھارت کے اوپر تنقید یہ تھی کہ انہوں نے کشمیر کے عوام سے بات کیے بغیر اس کو ضم کر لیا, یہ بھارت پہ تنقید تھی. بالکل. اچھا, اگر پاکستان آزاد کشمیر کی عوام سے یا جی بی کی عوام سے پوچھ کے ان کی 2/3 میجورٹی سے, ان کی اسمبلی سے یہ فیصلہ ہو جائے اور پاکستان کے اندر ضم کر لیں, تو کیا مریم نواز صاحبہ تب بھی نہیں بننے دیں گی؟ یعنی ہم کنڈیشنلی بنا دیں صوبہ, ہم بالکل بنا سکتے ہیں, اور یہ پاکستان کی 70 سے زیادہ سال کی پالیسی کے خلاف ہے. کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے, بالکل, شہرگ جو ہے وہ ہمارے سے باہر نہیں ہو سکتی. کوئی شک نہیں. اس کے ساتھ ہی پروگرام سے اجازت دیجیے, آپ سے کل ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد.